बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लाहौरी। आज का मेरा टॉपिक है कि किस तरीके से पाकिस्तान अपने कर्ज़े जल्द अज़ जल्द अदा कर सकता है और किस तरीके से पाकिस्तान जो है IMF के चंगुल से निकल सकता है। तो इसके लिए बहुत सारी सजेशंस हैं। अगर इन पर अमल किया जाए तो पाकिस्तान जल्द से जल्द ये जो मिन्नतें हम करते हैं IMF को $1 अरब के लिए, और बड़ी हैरत की बात है कि $1 अरब के लिए हमें उनका सजदा अल्लाह ना करे ऐसे करना पड़ता है जैसे वो हमारे नाखुदा बन जाते हैं बिल्कुल। तो इसका वहद हल ये है कि हम अपनी एक आज़ाद खारजा पॉलिसी बनाएं और अपने मफाद को मद्देनज़र रखें, यानी हम किसी दूसरे मुल्क के अंडर प्रेशर रहकर अपनी पॉलिसी ना बनाएं। मिसाल के तौर पर जैसे ईरान है, उसने ऑफ़र की है कि 50 रुपये लीटर वो हमें पेट्रोल देना चाहता है और डीज़ल देना चाहता है। तो अब वहाँ से हम लोग नहीं ख़रीदते, वहाँ से इंपोर्ट हम नहीं करते। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि कहीं हमारा आका जो है वो नाराज़ ना हो जाए। इस वक्त जो हमारा आका बना हुआ है और आप जानते हैं कि वो हमारा आका कौन है, तो अपने मफाद को हम नहीं देखते। लेकिन दूसरा इसका पहलू ये है कि चोरी छुपे जो है वहाँ से पेट्रोल स्मगल होता है और फिर पाकिस्तान में पहुँचता है, और फिर जो अशराफिया है वो इससे अरबों रुपए वो लोग कमा रहे हैं। जिनकी ड्यूटीज़ होती है वो लोग अपनी ड्यूटीज़ को कंसीडर नहीं करते, वो फिर आगे अलाउ करते हैं उनको कि ठीक है आप पेट्रोल जो है वो स्मगल करें, आप डीज़ल जो है वो स्मगल करें। और इस तरीके से वो पेट्रोल, उसका फ़ायदा आवाम को नहीं होता, आम पब्लिक को नहीं होता, बल्कि उसका फ़ायदा अशराफिया को होता है। अगर प्रॉपर तरीके से थ्रू प्रॉपर चैनल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मुआहदा करे और 50 रुपये लीटर पेट्रोल हम ईरान से लें, 200 रुपये लीटर भी अगर बेचें, तो फिर भी आवाम को भी इसका फ़ायदा होगा और इसका फ़ायदा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी होगा। इसी तरीके से जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था, काला बाग डैम जो है वो जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए, और वहाँ से जब बिजली की प्रोडक्शन शुरू हो जाएगी तो फिर ये जो लोड शेडिंग का एक बहुत बड़ा एक यानी इशू है पाकिस्तान में, वो भी हल हो सकता है। और वो जो बिजली है वो हमें बहुत इकोनॉमिकली पड़ेगी, क्योंकि जो हम पानी से बिजली प्रोड्यूस करते हैं तो उसकी कास्ट बहुत कम होती है। इसी तरीके से KPK में भी काफ़ी ऐसी जगह हैं जहाँ पर हम पावर प्लांट लगाकर बिजली जो है वो पानी से प्रोड्यूस कर सकते हैं, और वो बिजली जब नेशनल ग्रिड में शामिल होगी तो इससे भी पाकिस्तान में लोड शेडिंग जो है उसका दौरानिया कम हो सकता है या ख़त्म हो सकता है। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए ये ज़रूरी है कि उस मुल्क में जो एनर्जी के रिसोर्सेज हैं वो कितने हैं। अब चाइना जो है उसने इतनी तरक्की क्यों की है? क्योंकि चाइना ने इतने डैम्स बना लिए हैं कि बहुत ज़्यादा डैम्स बना लिए और अपनी इंडस्ट्री को फ्री बिजली दे रहा है। तो जिस मुल्क में इंडस्ट्री को फ्री बिजली मिलेगी तो ज़ाहिर है वहाँ पर जो चीज़ें बनाई जाएंगी उनकी लागत जो है वो भी बहुत कम होगी, और यही वजह है कि चाइना की चीज़ें जो हैं बहुत सस्ती होती हैं, और चाइना जो है हर मुल्क के स्टैंडर्ड के मुताबिक चीज़ें बनाता है और एक्सपोर्ट करता है। जो चीज़ें अमेरिका को एक्सपोर्ट की जाती हैं उनका मेयार बहुत हाई होता है, जो चीज़ें बाकी ममालिक को एक्सपोर्ट की जाती हैं उनका मेयार उन लोगों के मेयार के मुताबिक होता है। मिसाल के तौर पर जो चीज़ें पाकिस्तान को एक्सपोर्ट की जाती हैं उनका मेयार पाकिस्तानी लोगों के लेवल ऑफ इनकम के मुताबिक होता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमने IMF से निजात पानी है, अगर हमने अमेरिका से निजात पानी है, तो हमें अपनी खुद मुख्तियार पॉलिसी बनानी होगी, खारजा पॉलिसी, और हमें अपने मफाद को मद्देनज़र रखना होगा। जैसे आजकल मोहतरम शहबाज शरीफ जो हैं वो रशिया के दौरे पर गए हुए हैं, बल्कि वो शंघाई कॉन्फ्रेंस जो है वहाँ पर गए हुए हैं। तो वहाँ पर उन्होंने रशियन के जो प्रेसिडेंट हैं उनसे मुलाकात की,
اور یہ خواہش کا اظہار کیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ سے مزید جو ہے وہ آئل امپورٹ کریں۔ مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ کم سے کم قیمت پر پاکستان کے لیے آئل جو ہے وہ امپورٹ کیا جائے، پیٹرولیم پروڈکٹس جو ہیں کم سے کم قیمت پر امپورٹ کی جائیں تاکہ اس کا فائدہ پاکستان کی عوام کو بھی ہو اور گورنمنٹ کو بھی ہو۔ تو اگر ہم دیکھتے رہیں گے کہ فلاں ملک ناراض ہو جائے گا، فلاں ملک ناراض ہو جائے گا، تو اس سے پھر فائدہ نہ پاکستان کو ہوگا نہ پاکستان کے لوگوں کو ہوگا۔ دوسری جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں چادر دیکھ کے پاؤں پھیلانے چاہیے۔ ہم ایسے پروجیکٹ شروع نہ کریں کہ جو قرضے لے کر ہم پورے کریں، کیونکہ جب قرضے لے کر ہم کوئی پروجیکٹ بناتے ہیں تو اس کا فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی پھر اتنی انکم نہیں ہوتی، پھر اس کی مینٹیننس کا اتنا مسئلہ ہوتا ہے کہ مینٹیننس پہ کروڑوں روپے جو ہے، لاکھوں روپے، اربوں روپے خرچ ہوتے ہیں، اور پھر وہ کچھ عرصے کے بعد وہی پروجیکٹ جو ہے وہ پرافٹ کی بجائے لاس میں چلا جاتا ہے۔ تو چادر دیکھ کر ہمیں پاؤں پھیلانے چاہیے۔ جب ہم چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیں گے تو اپنی اوقات میں رہ کر ہم خرچہ کریں گے۔ مثال کے طور پر ایک گھرانہ ہے، اس کے گھرانے کے سربراہ کی آمدنی جو ہے وہ 50,000 مہینہ ہے، تو اگر وہ 1.5 لاکھ مہینہ خرچ کرے گا تو ظاہر ہے وہ کبھی بھی اپنے قرضے ادا نہیں کر سکے گا، بلکہ اس کے قرضے دن بدن بڑھتے جائیں گے۔ تو پاکستان کی حالت بھی یہی ہے کہ پاکستان کی آمدنی میں فرض کر رہا ہوں کہ 50,000 ہے، تو خرچے پاکستان کے جو ہیں وہ 1.5 لاکھ کے ہیں، تو ظاہر ہے ان خرچوں کو پورا کرنے کے لیے، اس ڈیفیسٹ کو کور کرنے کے لیے پھر پاکستان کو مزید قرضے لینے پڑتے ہیں۔ تو ان قرضوں کے بوجھ تلے دبنے کی مین وجہ یہی ہے کہ ہم اپنی اوقات کو بھول جاتے ہیں، ہم اپنے لیول آف انکم کو بھول جاتے ہیں، اور سیاسی شوبازی میں ہم ایسے ایسے پروجیکٹ شروع کر دیتے ہیں کہ جس کا فیوچر میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو پاکستان جو ہے وہ ان قرضوں کے دلدل سے نکل سکتا ہے بشرطے کہ ہم چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیں اور اپنی اوقات کے مطابق جو ہے ہم لوگ خرچے کریں۔ اور میری حکومت پاکستان سے بھی گزارش ہے کہ وہ اپنے اخراجات کم کرے اور ایسے پروجیکٹ شروع نہ کرے جس کا فیوچر میں کوئی فائدہ نہ ہو بلکہ الٹا اس کا نقصان ہو۔ یعنی قرضے جو ہیں وہ ہمیں پروڈکٹیو پرپز کے لیے استعمال کرنے چاہیے، نان پروڈکٹیو پرپز کے لیے استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ پروڈکٹیو پرپز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قرضہ جب لیں تو اس کو ایسی جگہ ہم لوگ لگائیں کہ جس سے ہمیں انکم ہو، جس سے ہمیں اس قرضے کو ادا کرنے کے لیے سہولت ہو۔ اگر ہم ایسی جگہ لگائیں گے کہ جہاں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا تو ایسا قرضہ جو ہے وہ فائدے کی بجائے نقصان کا باعث بنتا ہے۔ تو مختصر یہ ہے کہ ہم لوگ قرضوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، ہم ایران سے پیٹرول امپورٹ کریں، ہم روس سے پیٹرول امپورٹ کریں۔ نمبر 2، ہم کالا باغ ڈیم اور غازی بروتا ڈیم، بھاشا ڈیم ان کو مکمل کریں اور ان سے جو بجلی پروڈیوس ہوتی ہے وہ نیشنل گریڈ میں شامل کریں۔ نمبر 3، ہم نان پروڈکٹیو ایکسپینسز جو ہیں وہ کم کریں۔ قرضے اگر ہم لیتے ہیں تو ان کو پروڈکٹیو پرپز کے لیے استعمال کریں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ 1 یا 2 سال کے لیے فی الحال ہم لوگ جو ہیں یہ جو MNAs MPs کو ہم لوگ فنڈز دیتے ہیں ان کو ہم روک دیں جب تک کہ پاکستان کی معاشی حالت بہتر نہیں ہو جاتی۔ کیونکہ اکثر آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ ان MNAs اور MPs کو جو فنڈز دیے جاتے ہیں وہ ان کا جو کام ہوتا ہے وہ بھی اس کی کوالٹی بھی اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں کمیشن مافیا جو ہے وہ کافی اس کا عمل دخل ہوتا ہے اور شروع سے لے کے آخر تک کمیشن چلتا ہے۔ پہلے تو پاکستان میں اس طرح ہوتا تھا کہ اگر 1 کروڑ کا پروجیکٹ ہے تو اس میں مثال کے طور پر میں مثال دے رہا ہوں، اگر 1 کروڑ کا پروجیکٹ ہے تو اس میں 70 لاکھ خرچ کیا جاتا تھا، 30 لاکھ جو ہے وہ کمیشن مافیا کی نظر ہوتا تھا۔ لیکن اب یہ صورتحال ریورس ہو گئی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اگر 1 کروڑ کا پروجیکٹ ہے تو اس میں 70 لاکھ جو ہے وہ کمیشن مافیا کھاتا ہے اور صرف 30 لاکھ جو ہے وہ اس پروجیکٹ پہ خرچ ہوتا ہے۔ اب اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جو 1 کروڑ کا پروجیکٹ ہے اس پہ اگر آپ 30 لاکھ خرچ کریں گے تو اس کے کام کی کوالٹی کیا ہوگی،
اور اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد پھر وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہو جاتا ہے پروجیکٹ، اور پھر اس کی ریپیئرنگ کے لیے ٹینڈر ہوتے ہیں، اور اس طریقے سے کمیشن مافیا جو ہے وہ اپنا کام چلاتا رہتا ہے۔ تو آئیں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو اور پاکستان کے مسائل حل کرے۔ اللہ تعالیٰ آمین ثم آمین۔ Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.